देखो, मैं गरीबों के लिए ये वीडियो बनाने पर मजबूर हो गया। मैंने ये अमल हर तरह के गरीब पर आजमाया है। मैंने 1 साल पहले ये अमल हासिल किया। कितने साल, 1 साल पहले। और मैंने ये अमल इतने इतने फ़कीरों गरीबों पर आजमाया है। 1 साल पहले जब पहली बार मैंने ये अमल पढ़ा, ये गौसे पाक की किताब से निकाला गया। मैं आपको बता दूं, ये मैं आपको अपनी तरफ से नहीं दे रहा। ये मैं आपको कोई झूठे दावे नहीं कर रहा। ना मेरे गरीब, ना, ये सच्चा अमल है। ये अमल तू यहाँ पढ़। तू मेरा देखें, मेरा 3 मिनट का चैलेंज है। सिर्फ 3 बार पढ़ना है। 10 सेकंड दे दो। खुदारा अभी पढ़ लो, अभी दौलत के ढेर। अभी पढ़ो, अभी दौलत के ढेर। अभी अभी असर करने वाला ये अमल तुम्हें, मेरे दोस्तों, इंतज़ार नहीं करवाएगा। देखें, मैं आपको जल्दी से ये 3 की, यानी कि दोस्तों, चौथी चीज़ नहीं है, सिर्फ 3 चीज़ें हैं। ये तीनों को आपने एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ना है और बताई हुई तरतीब बताए जुमलों से पढ़ना है। अगर आप दुनिया में कहीं भी हैं, किसी मुल्क, किसी शहर, किसी गांव, किसी गली में, किसी मोहल्ले में, आपने ये 3 चीज़ें इकट्ठी बताई हुई तरतीब से मेरे दोस्तों पढ़नी है और अपनी गुर्बत और गरीबी को टाटा बाय बाय कर दें। गुर्बत और गरीबी को टाटा बाय बाय हमेशा के लिए। अब आपने देखे, दुनिया के किसी मुल्क, किसी शहर, किसी गाँव, किसी गली, किसी मोहल्ले में है, तन्हाई में बैठ कर अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए अपनी इस मुश्किल के लिए, अपनी उस परेशानी के लिए, ज़ाती मकान, कर्जा, बीमारी, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश, जालिम का जुल्म, दुनिया की कोई मुश्किल परेशानी, मेरा 3 मिनट का चैलेंज है। सबसे पहले आपने 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, चाहे किसी भी दिन पढ़े। देखें, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, सारे दिन अल्लाह के हैं। मेरा चैलेंज है। देखें, मैंने हर गरीब, बीमार, लाचार पर यह अमल आजमाया है। मैंने हर गम के मारे पर यह अमल आजमाया। ये अमल एक ही काम करता है, छप्पड़ फाड़ कर दौलत देता है। अगर आपको सारी दुनिया ने, मेरे दोस्तों, ना मेरे गरीब, देखें, अब मर्जी तुम्हारी है, जिंदगी तुम्हारी है। खाओ पूरी जिंदगी, या तो दर दर की ठोकरें, या सिर्फ 3 बार 10 सेकंड में 1 2 3 बताई हुई तरतीब से ये 3 जुमले एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ लेना और अपनी हर मुश्किल, देखें, अगर शोहर जालिम है, सास जालिम है, कोई भी मसला है, मेरा चैलेंज है, जालिम शोहर और 3 मिनट बाद कदमों में, जालिम सास कदमों में, रूठा महबूब कदमों में, बंदिशें ख़त्म, बदनज़र ख़त्म, बीमारी ख़त्म, बेऔलादी ख़त्म, दुनिया की बड़ी से बड़ी मुश्किल परेशानी का एक ही हल है, या रब्बी, या अल्लाहु, या गनीयू। अब आपने सबसे पहले नंबर पर सामने वजीफ़ा दिख रहा है, मेरे दोस्तों, या रब्बी, या अल्लाह, या गनी। अब आपने सबसे पहले नंबर पर सामने वजीफ़ा दिख रहा है, या रब्बी, जिसका मतलब है, अय मेरे रब। मेरे दोस्तों, अब आपने अपने रब को पुकारना है। देखें, अब आपने अपने रब से ख़जाने हासिल करने हैं, इनामात हासिल करने हैं, गैबी दौलत हासिल करनी है। तो आज या रब्बी के साथ आपने एक ऐसा जुमला, एक ऐसा ख़जाना शामिल करना है जो आज से पहले आपने न सुना होगा। देखें, वजीफ़े तो बहुत से लोग बताते हैं, आपने बहुत पढ़े भी होंगे, बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी में पढ़ी होंगी, लेकिन आज ये अमल, ये वो अमल है मेरे दोस्तों जिसे मैंने, मेरे पास कुछ भी नहीं था, मैं शदीद मुश्किलों, परेशानियों में गिरा हुआ था। मैंने ज़िंदगी में पहली बार जब ये अमल पढ़ा, खुदा की कसम, 4 लाख रुपए पहले दिन मेरा अपना रिश्तेदार देकर गया। मैंने 1 साल में हर गरीब, रिश्तेदार, बीमार, देखे मेरे पास पूरी दुनिया से लोग आते हैं, पूरी दुनिया जहाँ के लोग गुर्बत, गरीबी, लाचारी में मुझसे वजीफ़े पूछने आते हैं। और मैंने यूं तो अपनी ज़िंदगी में लोगों को बड़े वजीफ़े दिए, अल्लाह ने करम किया, लेकिन ये जो अमल है, मैंने जिसे भी दिया, मैंने ये पिछला पूरा हफ्ता, 1 साल से ये अमल में लोगों को दे रहा हूँ। और ये जो पिछला पूरा हफ्ता गुजरा, मैंने इस हफ्ते में, सिर्फ एक हफ्ते में, आखिरी हफ्ता जो गुजरा, तकरीबन 800 से 700 यानी कि बंदों, बहनों, भाइयों को ये अमल दिया होगा। रोज़ तकरीबन 100-125 बंदा आता है मेरे पास, तो हफ्ते में लगा लें आप हिसाब, 700-800 बंदा तो हो गया ना। तो और मैंने, यकीन करें मेरे दोस्तों, कल भी मैंने तकरीबन 100 बंदों को ये अमल दिया। एक बहन बताती हैं कि आपका वजीफ़ा मैंने दोपहर में पढ़ा, सिर्फ और सिर्फ कहती है 3 से 5 मिनट में मेरे अकाउंट में 4 यानी कि 40,000 रुपये ट्रांसफ़र हुए। और फिर उसी दिन शाम को मेरे पास 11 लाख का मौजज़ाती तौर पर बंदोबस्त हो गया। वो कहती है, मेरा अपना रिश्तेदार मेरी मदद करना शुरू कर गया, वो करोड़पति शख्स मुझे देना शुरू कर गया। वो कहती है, मुझे मेरे ऊपर कर्जा था, मेरे कर्जे भी माफ़ हो गए। एक ही दिन में इसका शोहर बीमार था, बिस्तर से खड़ा हो गया। इस अमल में मेरे दोस्तों, इस अमल को सुनेंगे ना, देखिए ये सामने आपको वजीफ़े दिख रहे हैं, या रब्बी, या अल्लाहु, या गनीयू। ये वजीफ़े तो आपने अपनी
ज़िंदगी में बहुत बार पढ़े होंगे, लेकिन इस अमल के अंदर एक ऐसा ख़जाना है, एक ऐसा राज है जिसे आप लोगों ने पूरी तरह समझना है, एक एक जुमला समझना है। पिछले हफ्ते मैंने 100 बंदों यानी कि रोज़ाना यानी कि तकरीबन 800 बंदों पर इस पूरे हफ्ते में माला माल हुए हैं। अगर आप भी वजीफ़े पढ़ पढ़ के थक गए हैं तो एक बार सिर्फ 10 सेकंड का ये बच्चों वाला आसान सा अमल बताई हुई तरतीब से पढ़ लेना, इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी दुआएं दोगे। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या रब्बी को सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। देखें, या रब्बी एक ऐसा जुमला जो फ़कीरों को बादशाह बनाता है, जिसका मतलब है ऐ मेरे रब। लेकिन आप लोग क्या करते हैं, बने बनाए वजीफे, कोई कहता है या गनियों पर, या अल्लाह पर, ये पढ़ वो पढ़। आप लोगों की बातों में आकर वजीफे पढ़ लेते हैं, लेकिन आपके हालात नहीं बदलते। आज पूरी गारंटी से, आज पूरी ईमानदारी से अमल बताऊंगा, आज वो अमल देकर जाऊंगा मेरे दोस्तों कि इस अमल के पढ़ने के बाद पूरी ज़िंदगी किसी के दर पे जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी, पूरी ज़िंदगी किसी के आगे हाथ फैलाने की भी ज़रूरत ना पड़ेगी। अब आपने सबसे पहले या रब्बी को 3 बार कैसे पढ़ना, देखें, आपने या रब्बी के साथ एक ऐसा जुमला, एक ऐसा ख़जाना शामिल करना है जिससे या रब्बी की ताकत 1000 गुना बढ़ जाएगी, 1000 नहीं बल्कि करोड़ गुना बढ़ जाएगी। लेकिन इससे पहले कोशिश करना, देखें, तन्हाई में बैठकर एक मरतबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ लेना। देखें, कोशिश करना दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। अल्लाह वालों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ ले। देखें, अगर आपको दुरूद शरीफ भी ना आता हो, अगर आपको तो बस पढ़ना है तो फौरी तौर पर गैबी दौलत की बारिश को बरसाने वाले इस अमल का पहला वजीफा अमल में शामिल करना है। देखें, अब पहले नंबर पर आपने या रब्बी को 3 बार पढ़ना है, फिर या अल्लाह को पढ़ना है, फिर या गनियों को पढ़ना है, और आखिर में जो मैं आपको कहा है, एक ऐसा जुमला, एक ऐसा खजाना शामिल करना है जिसके बगैर, देखें, ये 3-4 चीज़ें हैं, ये कोई घंटों मिनटों बैठकर नहीं, इस अमल को पढ़ने से ज़्यादा समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो समझ के पढ़ेगा कामयाब वो होगा। देखें, आप लोग क्या करते हैं, जल्दबाजी में वीडियो सारी अहम चीज़ों को मिस करके आगे बढ़ जाते हैं, फिर आकर हमें शिकवे शिकायत करते हैं कि जनाब ये ना हुआ वो ना हुआ। देखें, मैं आपको अपनी पूरी जिम्मेदारी से, मैं आज आपको अल्लाह की कसम खा के अमल दूंगा, 3 मिनट का चैलेंज भी दूंगा। 3 मिनट में कर्जे दूर, बीमारी दूर, बेऔलादी दूर। अगर आप पर जुल्म है, ज्यादती है, कर्जा है, कोई भी मसला है, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत है, देखें, ये अमल, इसकी खास बात यह है, ये अमल छप्पड़ फाड़ कर खजाने भी देगा, ये अमल बीमारी भी दूर करेगा, ये अमल, अगर आप पर जादू है, देखें, आजकल हर बंदा एक दूसरे पर जादू कर रहा है, लोग जादू के चक्कर में तबाह हो गए हैं। अगर जादू है, 3 बार पढ़ते ही जादू खत्म, बंदिशें कारोबारी खत्म, घर की यानी कि औलाद की बंदिशें ख़त्म। मेरे दोस्तों, बदनज़र जो आपकी ज़िंदगी को आपको खा गई है, हमेशा इससे हिफाजत भी रहेगी, और जो लग चुकी है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इस तरह जादू भी ख़त्म हो जाएगा और हमेशा इससे हिफाजत भी रहेगी। अब आपने सबसे पहले, देखें, किसी भी दिन बैठ जाएं, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पूरी ज़िंदगी में एक बार पढ़ लें, अपनी पूरी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में, देखें, न दिन की पाबंदी, न वक़्त की, न जगह की। जो बंदा, देखें, अगर आपको पूरी दुनिया कहती है ना कि तू कभी तरक्की नहीं करेगा, तू यूं ही दर दर की ठोकरें खाएगा, तू लोगों के आगे, तू यूं ही, देखें, ये तमाम चीज़ें आपने किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह तन्हाई में बैठकर पढ़ लेनी है, और फिर अल्लाह पाक से मांग कर देखें, मेरा ज़ाती तजुर्बा है, मैंने 1 साल में हज़ारों लाखों बहनों भाइयों पर यह अमल आजमाया है। जो भी गरीब, बीमार, लाचार, कल भी मेरे पास कुछ बहन भाई आए, यकीन करें, रोते हुए आए और हंसते हुए गए। अब आप तो देखें, आपके तो अभी मैंने ऐसे ऐसे बहनों भाइयों को दिया है जिनके पास कुछ भी नहीं था, जिनके घरों में तंगदस्ती थी। कल भी एक बहन आई, तकरीबन दोपहर को 2 बजे, 2:15 बजे वो 40 लाख की मालिक थी। आप लोग समझेंगे झूठी बात है, क्योंकि आपने कभी सच्चे अमल पढ़े नहीं हैं, कभी सच्ची चीज़ें आपको बताई नहीं गई, अल्लाह वालों के सच्चे राज आपको बताए नहीं गए। देखें, मैंने अपनी आंखों से फ़कीरों को बादशाह बनते हुए देखा है। पहले इस अमल को सुन लो, आपको मैं ये, देखें, या रब्बी, या अल्लाह, या गनियों, ये वजीफे आपने पढ़े होंगे, लेकिन जो तरतीब और इनके साथ जो जुमले हैं, मैं गारंटी से कहता हूं आपने अपनी जिंदगी में ऐसा राज, ऐसी तस्बीह ना सुनी होगी ना पढ़ी होगी। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या रब्बी को 3 बार, देखें, मुश्किल कुशा वजीफा बन जाता है। देखें, मुश्किलों को, तमाम मुश्किलों, परेशानियों को पढ़ने वाले की जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाती है। आपने या रब्बी के साथ क्या पढ़ना है, या रब्बी के साथ अल्लाह पाक का नाम, या मुगनी, इसे नोट कर लें, इसे जहन में छपा लें। या मुगनी से बेहतर वजीफा पूरी दुनिया में कोई भी नहीं है। ये अमल क्यों असर करता है, इस अमल का एक एक वजीफा
میرے دوستوں خزانے سے بھرا ہوا اس عمل کا ایک ایک وظیفہ دولت کا سمندر ہے، اور جب یہ تمام چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی تو خدا کی قسم غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ لوگ دروازے پر آ کر دے کر جائیں گے اور تمہارے حاسدین رشتہ دار یہ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے کہ اچانک ہماری زندگی میں اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ لوگ دروازے پر آ کر دے کر جائیں گے، ایسی ایسی جگہ سے پیسہ آئے گا تم خود بھی یہ بات کہو گے مجھے آ کر کہ مولوی صاحب مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میری زندگی بھی اتنی بدل سکتی ہے، میں نے تو ہمت ہار لی تھی۔ دیکھیں آپ تو ایک ہی بات کہو گے کہ میں تو مایوس ہو چکا تھا، لیکن آپ کے اس عمل نے مجھے اللہ پاک کے حکم سے نئی زندگی دے دی۔ دیکھیں دینے والی ذات رب کی ہے، کوئی اللہ کا ولی تمہیں دینے نہیں آئے گا، صرف ایک یعنی کہ اللہ یعنی کہ تمہیں دے گا۔ تمہیں مجھے اللہ کی ذات پر یقین ہے، صرف اللہ آپ کو دے گا، مجھے دے گا۔ دیکھیں اسے پڑھ کر مانگو، اللہ تمہیں خوب دے گا، اللہ تمہاری جھولیوں کو بھر دے گا انشاءاللہ۔ میرے دوستو دیکھیں لوگ کہتے ہیں بھائی تو کہتا ہے لاکھوں مل جائیں گے، کروڑوں مل جائیں گے، ارے تم مانگو تو صحیح اللہ سے، دینے والی ذات رب کی ہے، وہ کیوں نہیں دے گا تمہیں خوب ملے گا، لاکھوں کو ملا ہے۔ اب آپ نے دیکھے سب سے پہلا وظیفہ 3 بار جیسے ہی پڑھ لیا، اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرا وظیفہ دیکھیں یا ربی یا مغنی 1 بار ہو گیا، یا ربی یا مغنی 2 بار ہو گیا، یا ربی یا مغنی 3 بار ہو گیا۔ میرے دوستو 3 بار پڑھنا ہے، 3 ہی بار پڑھنا ہے، زیادہ نہیں۔ اپنی منمانی سے کچھ بھی نہیں پڑھنا، اپنی منمانی کرے گا تو یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھائے گا، اپنی طرف سے مت کریو کچھ بھی۔ جو چیز میں بتا رہا ہوں بیٹا خاموشی سے تمام چیزیں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر، چاہے آدھی رات کو، چاہے صبح دوپہر شام کسی بھی وقت دیکھیں، آپ زندگی میں جتنی بار پڑھیں گے 3 منٹ بعد معجزات دیکھ کر، کمالات دیکھ کر اس عمل کے دیوانے ہو جائیں گے۔ اس عمل کے بغیر میرے دوستوں اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، آپ کو کوئی بلوگ مارتا ہے، اگنور کرتا ہے، یا آپ کی شادی میں رشتے میں کوئی رکاوٹ ہے، یہ تمام چیزیں صرف 10 سیکنڈ میں پڑھ لیں گے اور آپ کا محبوب بھی انشاءاللہ قدموں میں، بیماری بھی دور، قرضے بھی دور، غریبی بھی ختم۔ میرے دوستوں جہاں چاہو گے وہاں انشاءاللہ شادی بھی ہوگی، دنیا کی مشکلیں، ظالم شوہر قدموں میں، ظالم ساس قدموں میں، صرف 3 بار آپ نے جیسے ہی پڑھ لیا، درود شریف 1 بار پڑھ کر اگر درود شریف نہ آتا ہو تو بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور فوری طور پر عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ میرے دوستوں کو پڑھ لیا۔ اب آپ نے دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ توجہ سے، دھیان سے، کائنات میں نہیں کوئی بھی میرے دوستوں، میرے غریب یا اللہ کو صرف اور صرف 3 ہی بار ایک خاص ترتیب سے پڑھنا، اور دنیا میں یا اللہ سے بہتر وظیفہ کوئی بھی نہیں ہے۔ اور 3 بار پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا، آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا، یہ بیماری کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا۔ اللہ والو باپ نے فوری طور پر عمل کا بے حد خاص اور مجرب ترین وظیفہ جو کہ عمل میں شامل کرنا ہے میرے دوستو، یہ وظیفہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے اس عمل کا سب سے طاقتور وظیفہ یا اللہ دیکھیں، یا اللہ، اللہ پاک کا یہ وہ نام ہے، اس ایک نام میں اللہ کے 99 نام شامل، یعنی اسی میں یا رحمان بھی ہے، یا رحیم بھی ہے، یا کریم بھی ہے، یا غفار بھی ہے۔ اللہ کے 99 ناموں کی طاقت اس ایک نام میں شامل ہے۔ تو سوچے میرے دوستو اس ایک نام کی طاقت کیا ہوگی۔ اب آپ نے دیکھیں، آپ لوگ کہیں گے جناب ہم تو یا اللہ بھی پڑھا، ہم نے تو یہ بھی پڑھا، یا مغنی پڑھا، لیکن آج جو ترتیب بتائی جا رہی ہے وہ اثر کرے گی۔ اسی لیے دوستو، اسی لیے میں نے آپ سے بار بار کہتا ہوں خدا کا واسطہ دنیا میں، لیکن یہ دیکھیں غیب سے خزانوں کو لوٹنے والا، 3 منٹ میں دولت کی بارش کو برسانے والا یہ عمل اپنی زندگی میں نہ چھوڑنا، دنیا میں کہیں بھی ہے۔ اب آپ نے دیکھیں میں نے آپ کو اب دوسرا وظیفہ اچھی طرح سمجھانا ہے، میں نے آپ کو ایک ایک چیز بچوں کی طرح سمجھانی ہے، چھوٹے بچوں کی طرح میرے دوستو ہر چیز سمجھاؤں گا تاکہ آج کے بعد یہ غریبی کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے، اور اس عمل کے پڑھنے کے بعد تم جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے۔ اللہ والو اب آپ نے دوسرا وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام 3 بار کیسے پڑھنا ہے دیکھیں، اس عمل کے اس کے ساتھ بھی آپ نے ایک جملہ شامل کرنا۔ دیکھیں یاد رکھیں ان جملوں سے، ان ترتیبوں سے گھبرائے نہیں، یہی جملے بیڑے پار کر دیں گے، یہی جملے تمہارے من کی مرادوں کو پورا کر دیں گے۔ یا اللہ المدد، یہ جملہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں، جو ترتیب جو طریقہ سکھایا جا رہا ہے دیکھیں تمام چیزیں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے۔ پہلے یا ربی یا مغنی، یا ربی یا مغنی، پھر وہیں بیٹھے بیٹھے یا اللہ المدد، یہ جملہ آپ نے اللہ پاک کے نام کے ساتھ لازمی شامل کرنا ہے۔ یا اللہ کے نام کے ساتھ آپ نے غیبی خزانے حاصل کرنے ہیں، اللہ پاک سے آپ نے مدد حاصل کرنی ہے۔ 3 بار پڑھنے کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے غریب دوستو آپ نے تیسرا وظیفہ میرے بتائی ہوئی ترتیب سے یا غنیوں کا پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آخر میں
میرے دوستوں آخری جملہ پڑھیں، دیکھیں تمام چیزیں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہیں اور پھر اللہ پاک سے مانگنا ہے. 10-15 سیکنڈ میں سب کچھ پڑھ لو گے اور آخر میں جیسے ہی منہ سے نکالو گے یا مانگو گے دوستوں بن مانگے بھی مل جائے گا. لیکن تم نے اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر جھولی پھیلا کر اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، پریشانی کے لیے رو رو کر گڑ گڑا کر مانگنا ہے. میرا چیلنج صرف 3 منٹ کا ہے. اب آپ نے دیکھے 2 وظیفے میں نے آپ کو بتا دی ہیں، دونوں کو آپ نے بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنے کے بعد یا ربی یا مغنی یا ربی یا مغنی، پھر یا اللہ المدد یا اللہ المدد یا اللہ المدد. میرے دوستو یہ دونوں وظیفے آپ نے پڑھ لیے اکٹھے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں. اب آپ نے یا غنیوں کو 3 بار پڑھ کر عمل کا آخری وظیفہ بتائی ہوئی ترتیب سے عمل میں شامل کرنا ہے. میرے دوستو یہ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد زندگی میں نہ مشکل ہوگی، نہ پریشانی ہوگی، نہ بیماری ہوگی، نہ بے اولادی ہوگی. اب آپ نے یا غنیوں جس کا مطلب ہے غنی کر دینے والا، جس کا مطلب ہے غیب سے خزانے عطا کرنے والا. دیکھیں جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جناب میں یا غنیوں پڑھ پڑھ کے تھک گیا ہوں، جب بھی غربت غریبی لاچاری ہوتی ہے تو میں یا غنیوں پڑھتا ہوں لیکن میرے حالات نہیں بدلتے، میں کیا کروں، گھر میں وہی مصیبتیں، تنگ دستی ہیں، فاقے ہیں، ایک وقت کا ہوتا ہے دوسرے وقت کا یعنی کہ نہیں ہوتا. تو میں ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں تمام غریبوں سے آج یا غنیوں کے ساتھ رب کا لاڈلا وظیفہ 3 بار پڑھ لینا. اور 3 بار پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا ساری دنیا دیکھے گی. آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا. آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا، یہ بیماری کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا. لوالو اب آپ نے یا غنیوں کے ساتھ ایک ایسا راز غوث پاک کا جس کے بارے میں غوث پاک لکھتے ہیں کہ جس گھر میں بھی یا غنیوں کا یہ چھوٹا سا جملہ بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھا جائے گا، اس گھر کا بچہ منٹوں میں نہیں سیکنڈوں میں مالا مال ہو جائے گا. اب آپ نے میرے دوستو یا غنیوں کے ساتھ ایک ایسا جملہ، ایک ایسا خزانہ شامل کرنا ہے جس سے یا غنیوں کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی. یا غنیوں کے ساتھ نبی پاک کا بڑا ہی پیارا نام آپ نے شامل کرنا ہے. یہ میرے دوستو فقیروں کو بادشاہ بناتا ہے. نبی پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے. میرے دوستو ان دونوں کو اگر آپ نے آج تیسرے نمبر پر دیکھیں 2 وظیفے آپ نے پہلے پڑھنے ہیں. یا ربی یا مغنی کو پڑھ لیا، پھر یا اللہ المدد کو پڑھنے کے بعد اب آپ نے تیسرا وظیفہ یا غنیوں کا نبی پاک کے ذاتی نام یا محمد کے ساتھ پڑھنا ہے. اور یہی وہ کامیابی کا راز ہے جو فقیروں کو بادشاہ بناتا ہے، جو مانگنے والوں کو بانٹنے والا بناتا ہے، جس کے آگے دنیا کے تمام وظیفے چھوٹے ہیں. میرے تمام وظیفے چھوٹے پڑ جاتے ہیں. اس عمل کی کامیابی کا راز، اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے. دیکھیں اول آخر درود شریف پڑھ لیں گے تو عمل کی طاقت بہت زیادہ بڑھ جائے گی. لیکن اگر آپ اول آخر درود شریف بھی نہ پڑھیں، بس آپ لوگ شروع میں ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور پہلا وظیفہ یا ربی یا مغنی بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں پڑھیں، پھر یا اللہ المدد کو، اور پھر یہ وظیفہ بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے. اور پھر اس کے بعد آخر میں آپ نے ایک چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کے عمل کمپلیٹ کرنا ہے اور اپنی غربت اور غریبی کو ٹاٹا بائے بائے کر دیں. غربت اور غریبی کو ٹاٹا بائے بائے. آخر میں ایک چھوٹا سا وظیفہ پڑھنا ہے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. یہ چھوٹا سا وظیفہ کون سا ہے میرے دوستو؟ یہ چھوٹا سا وظیفہ میرے دوستو یا غنیوں کو جیسے ہی آپ نے پڑھ لیا تو وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے، جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے. میرے دوستو آپ نے عمل کے سب سے طاقتور وظیفے کو دوستو اس عمل کے اندر اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کر سورہ کوثر کے ساتھ پڑھنا ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا مجھ پر جادو ہے، بندشیں ہیں، بد نظر ہے، میری زندگی میں پریشانیاں بیماریاں ہیں اور پریشانیوں بیماریوں میں میری زندگی گزر رہی ہے، میں جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہوں نقصان ہوتا ہے، ہر پریشانی یعنی کہ ایک پریشانی جاتی ہے دوسری آتی ہے، مجھ پر جادو ہے، بندشیں ہیں، بد نظر ہے. آج تینوں وظیفے پڑھنے کے بعد سب سے آخر میں آپ نے سورہ کوثر کے ساتھ اس عمل کے اندر اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے. یہی اس عمل کی کامیابی کا آخری راز ہے جو جلدی سے آپ کے حوالے کر کے چلا جاؤں گا. اللہ والو خدا را آخری بات، آخری گھڑیاں، آخری وظیفہ، ایک جملہ بھی آپ نے ایک جملہ سمجھنا ہے اور یہاں سے وہاں نہیں کرنا اور بتائی ہوئی ترتیب سے خود بھی پڑھنا ہے. ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے، لائک کریں، کامنٹس میں نام لکھیں اور دوستو میرے اس چینل کو غیبی مدد کو لائک کریں، گھنٹی کے نشان کو دبائیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ روزانہ آپ کو نیو ویڈیوز ملتی رہیں. اب آپ نے اللہ والو فوری طور پر عمل کے آخر میں 3 وظیفے پڑھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے عمل میں صرف ایک ہی بار سورہ کوثر کو پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آخر میں اللہ پاک کے 2 نام میرے دوستو یا غفارو یا ستارو کو بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں پڑھنا ہے اور آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا. اور میرے دوستو اور آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا اور ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا. ایک ایسی زندگی جس میں نہ دکھ ہو، نہ تکلیف ہو، نہ بیماری ہو، نہ پریشانی ہو. میرے دوستو یہ وظیفہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ یا غفارو یا ستارو دونوں کو ملا کر پڑھا، ایک شمار ہو گیا. پھر میں تعداد دوبارہ سے گنتی کروا دیتا ہوں.
تاکہ آپ اسی تعداد میں پڑھ لیں. شروع میں بتاؤں گا آپ کو یا غفارو یا ستارو ایک بار ہو گیا, یا غفارو یا ستارو 2 بار ہو گیا. بتائی بھی تعداد میں پڑھ کر آپ نے آخر میں اللہ پاک سے میرے دوستو درود شریف پڑھ کر, درود شریف پڑھنے کے بعد دعائیں مانگنی ہے. آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا. آخر میں آخری وظیفہ میرے دوستو آپ نے یا غفارو یا ستارو کا صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے. تعداد میں کمی پیشی نہ ہو. اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہے. انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ.